بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, ایک دفعہ پھر ہم آپ کو اس پروگرام پرسہ شہ والا میں آپ خوش آمدید کہتے ہیں. آج اس پرسے میں ہمارے ساتھ شریک غم ہیں ہاشم سسٹرز, اور اس پرسے میں جناب محترمہ ثروت عسکری صاحبہ نے بھی شرکت کی. اور اس میں اس پروگرام کے اندر ہم لائیو کالز شامل کر رہے ہیں, اور مسلسل جو ہے لائیو کالز کے ذریعے ہمارے پاس فرمائشیں موصول ہو رہی ہیں, جو کہ جو ہے اس پرسے میں جو بھی اپنی فرمائش کرنا چاہے اور ان سسٹرز کے جو ہے سننا چاہے کلام وہ کر سکتا ہے, لیکن ہم صرف فرمائش ہی کو اس میں شامل کر پائیں گے, کیونکہ ایک طویل لسٹ جو ہے ہماری نظر میں ہے جو کہ لوگوں کی ہمارے پاس موجود ہے. اور مسلسل ابھی جو ہم وقفے پہ گئے تھے اس دوران بھی بہت سی کالز آئیں اور انہوں نے بہت ساری فرمائشیں ہمارے ساتھ کی. اور لیکن اس میں میں ایک چیز اور شامل کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ساتھ ایک ہماری انڈیا کی مشہور و معروف شاعرہ ہیں خورشید نگار صاحبہ. انہوں نے ایک مجھ سے گزارش کی اور کافی انہوں نے کہا, میں سب سے پہلے ایک کال لے لیتا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم جی, میں سید علی حیدر زیدی اتراکھنڈ منگلور انڈیا سے بول رہا ہوں. ماشاءاللہ. جی جی جی, ذرا ان بچیوں سے ذرا ایک نوحہ سنوائیے. جی جی. سرور لکھنوی صاحب کا, باد حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں. باد حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں. میں یتیم. بالکل, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بنگلور سے کال کی انڈیا سے, میں انتہائی شکر گزار ہوں آپ کا, اور انشاءاللہ ہم آپ کو یہ نوحہ سنواتے ہیں ان سے. تو یہ ایک سلسلہ ہے اور پوری دنیا سے ظاہر کالز کا سلسلہ جاری ہے, پاکستان سے, سعودی عرب سے, اور امریکہ کے بھی ناظرین جو ہے اس پروگرام میں لازمی طور پہ کال کریں گے, کیونکہ پہلا محرم کے جو پہلا عشرہ ہے انہوں نے امریکہ میں گزارا اور وہاں پہ بہت زیادہ نوخانی انہوں نے کی. تو اس سلسلے میں میں بتا رہا تھا کہ آپ کو میرے خیال سے ایک کال پھر ہمارے ساتھ اس وقت ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہلو. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں بیٹا؟ آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ I'm talking from London. Yes. London. What's your name? Zainab Fatima Rizvi. MashaAllah. You like to listen? Assalamualaikum, Zainab Fatima Rizvi. Yes. Kaun sa nauha sunna chahenge aap? Can you please read A Flag Bearer? Okay, inshallah. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے لندن سے کال کی, اور یہ سلسلہ ایک جاری ہے, اور ہم فرمائشیں تو پہلے ہی نوٹ کرتے رہے وقفے پہ جب گئے, جب بھی اور اس سے پہلے بھی. اور میں صرف بتانا ہی چاہ رہا تھا کہ ہمارے ساتھ انڈیا کی ایک شاعرہ ہیں خورشید نگار صاحبہ, انہوں نے ہاشم سسٹرز کے لیے کلام لکھا, اور ان کی گزارش یہ تھی کہ میں یہ کلام جو ہے پیش کروں, اور میں ظاہر ہے جو ان کے لیے لکھا گیا میں چاہتا ہوں کہ تمام لوگ سنیں. تو اس کا کچھ عنوان یہ ہے کہ علمدار تہذیب اعضا ہیں ہاشمی بہنیں, جو سارے جگ میں گونجے وہ صدا ہیں ہاشمی بہنیں, خدا کی رحمتیں ان کے دہن کو چوم لیتی ہیں کہ نوحہ خان شاہ کربلا ہیں ہاشمی بہنیں, سلامی کے لیے اٹھ جاتی ہیں موجے سمندر کی, ترنم کے جہاں کی ملکہ ہیں ہاشمی بہنیں, وہ دست آفری جو پرورش میں ان کی کوشاں ہے, انہی کی محنتوں کا ہے صلہ ہاشمی بہنیں, زباں میں آنسوؤں کی بات کرنا ہے ہنر ان کا, بیان درد و غم سے آشنا ہیں ہاشمی بہنیں, اور گزاری ہیں عزا خانوں میں اکثر بیشتر راتیں, سر شام عزا روشن دیا ہیں ہاشمی بہنیں. اور میں جو ہے خورشید نگار صاحبہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ان کے لیے یہ کلام لکھا, اور میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آپ بھی کچھ کہنا چاہیں. جی بہت شکریہ. ہمارا مطلب لسننگ ٹو دس اٹ جسٹ میکس یو آئی ڈونٹ ریلی ہیو ورڈز ٹو سے تھینک یو ٹو ہر, لیکن بس یہ مولا کا کرم ہے اور مولا کی عطا ہے, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. لیکن سبحان اللہ, اور ہمارے ساتھ ایک کال موجود ہے. السلام علیکم.
السلام علیکم، میرے خیال سے کال ڈراپ ہو گئی ہے اور ہم جو ہے کالس جو ہے وہ فرمائشیں لے رہے ہیں، اور جو ہے یہ فرمائش جو کلی ایک جو ہے آپ لوگ جو کلام پڑھتے ہیں اس میں ایک انفرادیت اس حوالے سے بھی ہے کہ پیغام بی بی سیدہ آپ پہنچا رہے ہیں باحجاب ہو کر، اور جو آپ نے ہر اس میں ایک نہ ایک کلام ایسا ضرور ہوتا ہے آپ کی سی ڈیز کے اندر کہ جو درس کا آئینہ دار ہوتا ہے، تو میں یہ چاہوں گا کہ وہ جو کلام آپ نے پڑھا تھا اے میری بہن سنو جی اور یاد جو ہے وہ پردے کو رکھو، اور یہ بہت ہی اہم. السلام علیکم، ایک کال پھر آ گئی. السلام علیکم، میرے خیال سے دوبارہ سے ایک کال جو ہے ڈراپ ہو گئی، تو وہ میں چاہوں گا کہ ایک جو ہے آپ وہ کلام جو ہے پیش کریں. بہت شکریہ آپ پیش کری. یہ کلام ایک بہنوں اور مائیں بہنیں اور ہماری مطلب فار آل دا سسٹرز کے یاد پردے کو رکھیں، حجاب کا خیال رکھیں، اور بس یہ ذہن میں رہے کہ بی بی زینب اور بی بی فاطمہ زہرا کی سنت پہ وہ چلیں. کیا کہنا سبحان. اور اس کلام میں روایت ہے بی بی زینب اور حضرت عباس اور امام علی کے حوالے سے ایک روایت ہے، اور بہت خوبصورت طریقے سے جناب ماجد رضا ابتی نے اس کلام کو مطلب سمیٹا ہے. سب ایک بار باواز بلند تر صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد واجعل فرجہم. اے میری بہنوں سنو، اے میری بہنوں سنو، قوم کی بہنوں سنو، میرا پیغام سنو. اے میری بہنوں سنو، تم یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو. عورتوں کے لیے ہے حکم شریعت پردہ، غور سے دیکھو تو ہے ایک سعادت پردہ، پوچھو قارہ سے ہے تطہیر کی آیت پردہ، با خدا زینب مستر کی ہے سنت پردہ. بی بی بتلائیں گی ان کے لیے کیا تھا پردہ، سربراہ نہ تھی تو بالوں سے کیا تھا پردہ. تم یاد پردے کو رکھو، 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 یاد پردے کو رکھو. مومنہ تا جہاں تم پہ کوئی جبر نہیں، کوئی چھینے نہیں لے جاتا ہے چادر بھی کہیں، سر پہ ہے باپ سلامت تو ہے بھائی بھی یہیں، گھر ہے محفوظ جلاتا تو نہیں کوئی نہیں. تم نے کیا سمجھا ہے کیا فاطمہ خوش ہوتی ہے، بردا دیکھ کے تم کو وہ خفا ہوتی ہے. تم یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو. آؤ منظر میں دکھاتی ہوں تمہیں یثرب کا، ایک دن بابا سے زینب نے ادب سے یہ کہا، ہم کو لے چلیے ذرا قبر نبی پر بابا، بعد مغرب تمہیں لے جاؤں گا بولے مولا. دن ڈھلا چاند کی کرنیں جو آیا ہونے لگی، بیٹیاں مولا کی پردے میں نہا ہونے لگی. تم یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو. سر پہ مقنا بھی رکھا اوڑھ لی زینب نے ابا، اس ابا نے تب انہیں ڈھانپ لیا سر تاپا، گرد دختر کے لگے گھومنے اس دم مولا،
پوچھا زینب نے کہ کیا دیکھ رہے ہیں بابا، بولے حیدر کے نہ پردے میں کمی ہو بیٹی، دیکھتا ہوں کہیں چادر نہ ہٹی ہو بیٹی، تم یار پردے کو رکھو، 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 کب تلک روئیں گے سجاد سے جب پوچھا گیا، آپ کے گھر کا شہادت ہے قدیمی ورثہ، بولے سجاد کہ کیا یہ بھی ہے ورثہ میرا، چھینا جائے میری ماں بہنوں کے سر کا پردہ، چادر زینب کلثوم کا یوں چرچا کیا، مولا سجاد نے 40 برس گریا کیا، تم یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، ادیا ثانی ماں ہم سنو ماجد کی صدا، تم خواتین کو بتلاؤ کہ کیا ہے پردہ، بردائی حرم پر جو ہو کرتی گریا، لازمی ہے کہ گرے سر سے تمہارے نردار، دل کے واسطے زینب نے لٹایا پردہ، سب خواتین کا تا حشر بچایا پردہ، تم یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو، یاد پردے کو رکھو۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت کلام، جو کہ درس کے حوالے سے، اور یہ درس بہت ہی ضروری ہے اس دور میں کہ جو ہے پردے کے حوالے سے جو گفتگو ضروری، اور اس میں جب آپ پڑھ رہے تھے تو سعودی عرب سے جناب فیاض ہاشم صاحب نے آپ کے لیے دعائیں کہی ہیں، اور انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ ہمیں کوئی بھی کلام سنا دیں، اور اس کے علاوہ ہمارا جو پہلے جناب بنگلور سے جو تھے بادی حسین، جو انہوں نے کہا ہے وہ فرمائش بھی باقی ہے، اور اس وقت ہمارے ساتھ کال پہ ہیں لندن سے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حسنین بات کر رہا ہوں میں۔ جی جی عمران بھائی، بہت اچھا آپ یہ ماشاء اللہ پروگرام کرا رہے ہیں، بہت شکریہ، اور مجھے امید ہے کہ آگے بھی آپ کے جتنے بھی پہلے بھی پروگرام میں نے دیکھے ہیں بہت اچھے پروگرام ہوتے ہیں، بہت شکریہ، اور جو آپ مولا کی ماشاء اللہ خدمت کر رہے ہیں اس کا اجر ضرور ملے گا بے شک، اور جو یہ ہاشمی سسٹر جو ماشاء اللہ مولا کی خدمت کر رہی ہیں، اور ابھی جو انہیں نے امریکہ بھی گئی تھی وہاں بھی پڑھ کے آئے ہیں، میرے وہاں بھائی رہتے ہیں، جی جی، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ماشاء اللہ ان لوگوں نے وہاں پہ بہت اچھا نوے خانی کی اور مولا کی خدمت کی ماشاء اللہ، تو بس ان سے یہی گزارش ہے کہ جو ان کا جو یہ سمجھتی ہے کہ ان کا سب سے اچھا نوحہ ہے، جی ہاں، وہ میں سننا چاہتا ہوں، اور میں ان کا بہت شکریہ حسنین صاحب آپ کا کہ آپ نے لندن سے کال کی، یہ جناب حسنین صاحب تھے لندن سے، تو بالکل میں بھی یہی چاہوں گا جو انہوں نے کہا کہ جو آپ تینوں کا بہت ہی پسندیدہ کلام، ویسے کلام تو سارے کے ساتھ یہ ہوتا ہے نا، ایک کلام ایسا ہوتا ہے ہر ایک کے لیے کہ یہ بہت ہمیں اچھا لگ رہا ہے، ویسے تو ہر سی ڈی میں ظاہر ہے 2007 سے آپ لوگوں کی سی ڈیز آ رہی ہیں، تو بہت ہی زیادہ کلام آپ کے مشہور و معروف ہیں، اور اس میں ظاہر ہے میں بھی یہ چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا جو بنگلور سے کال ہمارے پاس آئی تھی ان کا جو ان کی جو فرمائش تھی وہ پوری کرنی چاہیے، ان کی فرمائش تھی، اور میں بہت معذرت کے ساتھ کہوں گی کہ وہ پورا کلام ہمارے پاس نہیں ہے، جتنا بھی زبانی ہمیں یاد ہے انشاءاللہ ہم وہ پڑھیں گے انشاءاللہ، محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، باد حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں، باد حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں، مقتل سے آ رہی ہے صدا میں یتیم ہوں، باد حسین کس نے کہا یتیم ہوں، میں یتیم
محمد المعلم. اور اس وقت پھر ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سعودی عرب سے بات کر رہا ہوں. جی جی بولیے. کیا نام ہے آپ کا؟ جی کیا نام ہے آپ کا اور کیا فرمائش کرنا چاہیں گے آپ؟ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے بھائی صاحب کو بولا تھا. میرا نام سید فیاض حسین ہے. جی جی فیاض بات کر رہا ہوں. جی جی انڈیا کا ہوں, سعودی عرب آباد سے بات کر رہا ہوں. جی جی بس آپ کو میری طرف سے بہت بہت دعا ہے, میری بہنوں کو بہت بہت دعا. تو کوئی آپ کلام کی فرمائش کرنا چاہیں گے؟ میں گھبرائے گی زینب یہ نوحہ جو ہے, اگر سنا دیے تو بہت بڑی مہربانی. میری طرف سے بہت بہت دعا. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. آپ کو اور میری بہنوں کو بہت بہت دعا. میرے بڑی مہربانی, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور یہ تھے فیاض صاحب سعودی عرب سے, جنہوں نے پہلے بھی کال کر کے دعائیں آپ کو کہیں, لیکن دوبارہ انہوں نے کال صرف دعا کہنے کے لیے اور کلام کے حوالے سے انہوں نے کہا. اگر وہ کلام ہے جو انہوں نے فرمائش کی ہے تو وہ آپ. جی بالکل, اس سے پہلے ایک بچی نے فرمائش کی. جی ہاں بالکل, میں وہ بالکل زینب نے. جی ہاں کہ فلیگ بیئر. جی ہاں. اور ایک کال پھر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں لداخ سے بات کر رہا ہوں. لداخ ایک کارگل دنیا کی سب سے اونچی جگہ پر ہے. جی جی. تو میں آپ کا لائف ٹیلی کاسٹ دیکھ رہا ہوں یہاں پر. آپ کی کون سے ملک سے آپ بات کر رہے ہیں؟ میں نذیر حسین بول رہا ہوں لداخ سے. یہاں پر رات کی ایک بج رہے. جی جی. تو آپ آپ کیا فرمائش کرنا چاہیں گے؟ نذیر حسین بول رہا ہوں لداخ سے, کارگل سے, جو دنیا کی سب سے. جی کارگل سے پاکستان. جی بالکل, ہندوستان کے ہمالیہ میں پڑتے ہیں. جی ہاں جی ہاں بالکل. تو کیا فرمائش کرنا چاہیں گے ان سے؟ میں ہاشمی سسٹر کی بہت فین ہوں. میں یوٹیوب پر ان کی نوحہ خانی سب کچھ دیکھتا ہوں. جی جی. اللہ ان کو عجز دے. الہی امین. مولا آپ کو سلامت رکھے. جی جی. تو کیا سننا چاہیں گے اس وقت آپ؟ میں آپ سب کو دیکھ رہا ہوں لائیو ٹیلی کاسٹ پر. یہاں پر -35 ڈگری ہے. جی یہاں پر ہماری شیئر جو ہے لداخ میں 60% ہے. جی میں چاہتا ہوں کہ ہاشمی سسٹر انگلش میں کوئی نواخانی کرے. بالکل بالکل بالکل. ہم بہت شکریہ آپ کا. اور یہ جناب جو ہے نذیر بھائی جو ہے, میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے حوصلہ افزائی کی ہماری بھی اور ہاشم سسٹرز کی بھی, اور ہدایت ٹی وی کے حوالے سے بھی انہوں نے گفتگو فرمائی. اور رات کے اس پہر میں جو دنیا کی بلند ترین چوٹی کے اوپر وہاں پہ, اور ہدایت ٹی وی کی طرف سے میں آپ کا شکر گزار ہوں. اور ظاہر ہے جو آپ نے کہا وہ بالکل ہم اس کو بھی شامل کریں گے. اور انگلش زبان میں جو بھی نوحہ آپ نے بہت بے تحاشا آپ نے پڑھیں, لیکن وہ جو انہوں نے جو آپ بہتر سمجھیں, مگر ہو حسین کے حوالے سے کوئی وہ ہے. جی یہ یہ نوحہ جو ہے یہ بچی نے بھی فرمایا. جی بالکل بالکل. اور یہ انگلش کا ہی ہے. جی دو ٹیوشز, دو ٹیوشز جو کہ باب الحوائج حضرت عباس, دو ٹیوشز یہ اس سال کا کلام ہے. اور انشاءاللہ اس کلام کے صدقے میں جن لوگوں کو باب الحوائج کی درگاہ میں حاضری کرنے کا کی خواہش ہے, مولا ان سب کو اپنی درگاہ میں بلائیں, بارگاہ میں بلائیں. اور جتنے بھی عزادار ہیں امام حسین اور حضرت عباس ہیں, وہ سب کربلا جائیں انشاءاللہ. O flag bearer of Karbala, O remover of distress from Hussein, O fulfiller of our prayer, remove my distress by your brother Hussein. You are the door to our wishes. By your brother Hussein, you are the door to our wishes. O flag bearer of Karbala, O fulfiller of our prayer, you are the door to our wishes. You are the door to our wishes. Why are you worried? Why are you scared? Do you not know of his promise to rid you from
all your troubles, keeping you safe from world's trials. Abbas, you will come to my help. This is my faith, what I have felt. O flag bearer of Karbala, O fulfiller of our prayer, you are the door to our wishes. You are the door to our wishes. You are the pure guide in distress. Through you our hopes we can address. Holding on to your holy shrine, we do not sense the passing of time. Abbas, we call here our cries, standing beneath Karbala skies. O flag bearer of Karbala, O fulfiller of our prayer, you are the door to our wishes. Umm al-Baneen, your pure mother, raised you to serve your holy master, telling you in her lullabies, my son, your life you will sacrifice. Abbas, I will face my Zahra, protect Hussein in Karbala. O flag bearer of Karbala, O fulfiller of Ashura, you are the door to our wishes. For Karbala you grew every day, and on Ashura you did obey. Oh thirst, children would cry, waiting like this, they would just die. Abbas, go and get them water. This was the wish of Hussein's young daughter. O flag bearer of Karbala, O fulfiller of our prayer, you are the door to our wishes. You march towards Euphrates River. The enemies would watch and shiver with Hussein's flag and a water flask. You promised death to every attack. Abbas, in the water you see reflections of Sakina thirsty. O flag bearer of Karbala, O fulfiller of our prayer, you are the door to our wishes. You are the door to our wishes. Your arms, Hussein, could only see. Oh, arms, where will my brother be? Where are you, Abbas, my dear? You called my master, I lie here. Abbas, a wish, call me by my name. Your last words were, my brother Hussein. O flag bearer of Karbala, O fulfiller of our prayer, you are the door to our wishes. Spear in your eyes and head wounded. Spear in your eyes and head wounded. For you, tears of blood we do shed. In you, we cannot see. In you, we cannot see. Our hope, Abulfaz. Our strength, Abulfaz. Our lives, Abulfaz. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. انتہائی خوبصورت کلام. اور جس دوران آپ لوگ نوح خانی فرما رہے تھے, اس دوران بہت ساری کالز جو ہیں وہ جمع ہوئیں, اور انہوں نے بہت ساری فرمائشیں ان کی طرف سے ہیں
کیونکہ ہم فرمائشیں لے رہے ہیں تو اس لیے ہم کالز کو روک کے فرمائشیں چاہتے ہیں. جتنے زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ فرمائش کریں ان کو ہم پورا کرنا چاہتے ہیں. تو اس میں سجاد نقوی صاحب ہیں سعودی عرب سے, انہوں نے کہا کہ ایک تو ان کو پنجابی کلام کو ہی وہ سننا چاہتے ہیں, اور دوسرا یا زہرہ جو میرا بھی پسندیدہ کلام ہے آپ لوگوں کا, تو میں وہ بھی چاہوں گا کہ وہ اس میں شامل ضرور کیا جائے. اور اسی کے ساتھ ایک اور صاحب تھے سرائے جو فیصل آباد سے, انہوں نے سرائے کی کلام کے لیے کہا ہے, گزارش کی کہ سرائے کی کلام پیش کریں ابرار بلوچ صاحب, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ لوگ کبھی فیصل آباد بھی آ کے نوح خوانی کریں. تو انشاءاللہ تعالی پوری دنیا میں ان کی نوح خوانی جاری ہے, اور انشاءاللہ جہاں جہاں ذکر حسین برپا ہوتے ہیں وہاں وہاں انشاءاللہ یہ لوگ پہنچیں گے. اور اس وقت ہمارے ساتھ ایک کال لائن پہ کالر موجود ہیں. السلام علیکم. میرے خیال سے کال پھر ڈراپ ہوئی, اور جو ہے یہ سلسلہ جاری ہے, کال بھی ہم لے رہے ہیں. اور اس میں اور یہ جو سجاد ایک دفعہ پھر کال اس میں آ گئی. السلام علیکم. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سید محمد رضا بول رہا ہوں. جی محمد رضا صاحب, اور کوریا سے. جی ساؤتھ کوریا سے, نارتھ. جی جی نارتھ کوریا سے. جی تو آپ کیا کون سا کلام سننا چاہیں گے ان سے؟ لائیو کال دیا. جی لائیو کال ہے, آپ لائیو پروگرام میں شامل ہیں. اچھا بس یہی تھا, کوئی بھی اچھا سا جو ہے نا پنجابی نوحہ اچھا سا پڑھ دیں. باقی جو ہماری بہنوں نے بڑا اچھا پردے کے بارے میں یہ جی جی بات کرتی ہیں, جی جی اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے. الہی آمین. پردہ جو ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پہلے مرد کے لیے کہا ہے. جی کہ وہ بہت شکریہ آپ کا, میں انتہائی شکر گزار ہوں کہ جو ساؤتھ کوریا سے انہوں نے کال کی اس کے اندر, اور یہ جو ہے ایک سلسلہ جاری ہے, اور ظاہر ہے جو آپ کے کلام ہوتے ہیں اس میں پردے کے حوالے سے جو موضوع موجود ہے, اور ہماری نئی نسل کے لیے جو آپ پیغام دے رہی ہیں وہ بھی قابل ستائش ہے. تو میں چاہوں گا کہ کیونکہ پنجابی کلام کے لیے گزائشات زیادہ ہیں, اور سرائیکی کلام, اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے سندھی کلام بھی سننا چاہوں گا, کیونکہ بہت سے سندھ کے جو ناظرین ہیں وہ چاہتے ہیں کہ مطلب وہ جو ہے وہ سننا, بہت زیادہ سنتے بھی ہیں. بہت ساری گزائشات جو ہیں میرے پاس موجود ہیں جو لوگوں نے پروگرام سے پہلے جو ہے ہمیں کی ہیں. تو میں چاہوں گا پہلے کوئی پنجابی کلام, اور اس کے بعد ہم سرائیکی کلام کے کچھ جملے. اور اس وقت ایک کالر اور موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں میرا نام ہے سعید صفت. جی کوئی بھی کلام بی بی زینب کے وقت کا سنا دیجئے. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں لندن سے بات کر رہا ہوں. جی بالکل, بہت شکریہ, اور ہم آپ کی یہ فرمائش پوری کرتے ہیں. تو کوئی بھی کلام جو بی بی کے حوالے سے ہو. تو یہ کالز کا سلسلہ بھی جاری ہے, اور میں چاہوں گا کہ آپ وہ کلام پنجابی کلام. جی جی بی بی صغرا اور حضرت علی اکبر کے حال میں پنجابی کلام. میرے ویر دا کی حال ہے, میرے ویر دا کی حال ہے, میرے ویر دا کی حال ہے, دسنا نہ میں اجڑی نوں, میرے ویر دا کی حال ہے, دسنا نہ میں اجڑی نوں, میرے ویر دا کی حال ہے, میرے ویر دا کی حال ہے, تیرے روز تے آ کرنیاں, تیرے روز تے آ کرنیاں, ہر روز سوال ہے, میرے ویر دا کی حال ہے, میرے ویر دا کی حال ہے, دسنا نہ میں اجڑی نوں, میرے ویر دا کی حال ہے, میں خواب ڈرونے ویکھے میں ڈر کے روندی رہیاں, میں خواب ڈرونے ویکھے میں ڈر کے روندی رہیاں, میں خون دا ویکھے دریائے, میں خون دا ویکھے دریائے, ہر جس وچ رل گئی آل ہے, میرے ویر دا کی حال ہے, میرے ویر دا کی حال ہے,
ਕਸਨਾ ਨਾ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਇੱਕ ਸਾਲ ਮੁਸਲਸਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਵੀਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਸਾਲ ਮੁਸਲਸਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਵੀਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਵੀਰ ਮਿਲਾ ਨਾਨਾ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਵੀਰ ਮਿਲਾ ਨਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਖੁਦ ਬੇਮਿਸਲ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਦੱਸ ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਦਾਇਕ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਦੀਆਂ ਹਾਸ਼ਮ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦਿਆਂ ਏ ਦਾਇਕ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਦੀਆਂ ਹਾਸ਼ਮ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦਿਆਂ ਏ ਕਰਦਾ ਏ ਦੁਆ ਵਾਉਣਾ ਦਿਲੀਏ ਕਰਦਾ ਏ ਦੁਆ ਵਾਉਣਾ ਦਿਲੀਏ ਹੈ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਦਲਾਲ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਦੱਸ ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਵਕਤ ਫਿਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਕਾਲਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं जी जी एजाज भाई पहचाना जी जी बिल्कुल मैं चाह रहा हूँ कि आप क्या फरमाइश करना चाहते हैं क्या चीज इस प्रोग्राम में क्या फरमाइश करना चाहते हैं आप मैं कुछ कहना चाहूंगा यार बहुत अच्छा लग रहा है प्रोग्राम देख के आपको देख के बहुत खुशी हुई यहाँ पे बहुत शुक्रिया और मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पे सर जो बैठी है कोई सफर का महीना है छोटी शहजादी के हवाले से कोई फरमाइश जी जी बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश हम पूरी करवाते हैं ये जनाब एजाज साहब पाकिस्तान कराची इंचोली से इन्होंने इस प्रोग्राम में फरमाइश की तो इस ये भी और सराय की कलाम जो उन्होंने मुझसे जो कहा है वो भी हम चाहेंगे कि वो आप इसमें पेश करें और कॉल हमारे साथ फिर एक मौजूद है और ये कॉल का सिलसिला जारी है अस्सलाम वालेकुम कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं अरसलान बोल रहा हूँ मदीना से सऊदी से माशाल्लाह सऊदी अरब मदीना से कौन सी फरमाइश करना चाहेंगे किस नोहे की फरमाइश करना चाहेंगे हाशिम से आप कोई भी अच्छा नोहा सुना दीजिए बिल्कुल आप सुनते रहिए और ये बिल्कुल आपको अभी हम जो है खूबसूरत कलाम तो का सिलसिला जारी है और इस आज का जो प्रोग्राम है बी पी सकीना सलामुल्लाह अलैह के हवाले से तो हम ये चाहते हैं कि जो सराइकी कलाम और जैसे ही इन भाई ने हमारे साथ सऊदी अरब मदीना से इस प्रोग्राम में शिरकत की उनके लिए भी कलाम अज भैण दे हथ आजाद हिण तेरी कबर को मैं गल लावा वीरन में शाम चुवल आया अज भैण दे हथ आजाद हिण ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਕੋ ਮੈਂ ਗਲ ਲਾਵਾਂ ਵੀਰਨ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਚ ਵੱਲ ਆਈਆਂ ਹੁਣ ਰੋਵਣ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਰੋਵਣ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਅਜ ਰਜ ਕੇ ਵੈਣ ਸੁਣਾਵਾ ਵੀਰਨ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਚ ਵੱਲ ਆਈਆਂ ਅਜ ਭੈਣ ਦੇ ਹੱਥ ਆਜ਼ਾਦ ਹਿਣ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਕੋ ਮੈਂ ਗਲ ਲਾਵਾਂ ਵੀਰਨ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਚ ਵੱਲ ਆਈਆਂ ਕਲ ਭੈਣ ਤੇਰੀ ਹੈ ਬਾਜਰ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਲਾਸ਼ ਤੇਰਾ ਬੇਕਫਨ ਰਿਹਾ ਕਲ ਭੈਣ ਤੇਰੀ ਹੈ ਬਾਜਰ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਲਾਸ਼ ਤੇਰਾ ਬੇਕਫਨ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਲੁੱਟੀ ਹੋਈ ਚਮਟਰ ਦਾ ਮਿਲ ਗਈ ਅਜ ਲੁੱਟੀ ਹੋਈ ਚਮਟਰ ਦਾਗ ਮਿਲ ਗਈ ਦੱਸ ਕਿਤਨੇ ਕਫਨ ਪਵਾਵਾਂ ਵੀਰਨ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਚ ਵੱਲ ਆਈਆਂ ਅਜ ਭੈਣ ਦੇ ਹੱਥ ਆਜ਼ਾਦ ਹਿਣ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਕੋ ਮੈਂ ਗਲ ਲਾਵਾਂ ਵੀਰਨ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਚ ਵੱਲ ਆਈਆਂ ਅਜ ਭੈਣ ਦੇ ਹੱਥ ਆਜ਼ਾਦ ਹਿਣ
تیری قبر کو میں گل لاوا ویرن میں شام چول آئی جڑ دھی تاویز حسینے دا او کو شام نے واپس ولڑ دیتا جڑ دھی تاویز حسینے دا او کو شام نے واپس ولڑ دیتا تیڑا حکم ہوئے او دے زخمی دور تیڑا حکم ہوئے او دے زخمی دور تیڑی قبر چ میں دفناوا ویرن میں شام چ ول آئیاں اج بھین دے ہتھ آزاد ہن تیڑی قبر کو میں گل لاوا ویرن میں شام چ ول آئیاں اج بھین دے ہتھ آزاد ہن تیڑی قبر کو میں گل لاوا ویرن میں شام چ ول گوہر زینب ویڑ کرے میں نہیں منگ دی اتھ قبر دے جا گوہر زینب ویڑ کرے میں نہیں منگ دی اتھ قبر دے جا پتراں دا شہر آباد روی پتراں دا شہر آباد روی آیا ویرن کرن دعاوا ویرن میں شام چول آیا اج بھین دے ہتھ آزاد ہن تیڑی قبر کو میں گل لاوا ویرن میں شام چول آیا مدنی مولوی محمد. اور ہمارے ساتھ کالز کا سلسلہ جاری ہے اور بہت ساری کالرس آپ کے جب نوحہ کے درمیان بہت سارے کالرس نے کیا اور اس میں ایک کالر جو ہیں جسے میں نے آپ سے کہا سندھی کلام کے لیے بھی سندھ کے بہت سارے لوگ جو چاہتے ہیں کہ وہ سندھی کلام سننا چاہتے ہیں اور پلیجو صاحب جو ہیں لڑکانا سندھ سے انہوں نے جو ہے کال کی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ سندھی کلام آپ اور طالب حسین پلیجو صاحب نے تو میں چاہتا ہوں کہ وہ سندھی کلام پیش کر دیں اور یہ کالز کا سلسلہ ایسا جاری ہے کہ اس میں ایک کال پھر ہمارے ساتھ شامل ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم. خاصا کال جو ہے ڈراپ ہو گئی اور جیسے انچولی سے بھی کراچی انچولی میں بھی اس وقت یہ چینل پوری دنیا میں ویسے تو دیکھا جا رہا ہے تو جگہ مدینہ منورہ سے بھی جو ہے اس پروگرام میں جو ہے وہ شرکت ہوئی تو میں چاہوں گا کہ وہ سندھی کلام جو ہے کیونکہ سندھی سندھ کی دھرتی کے لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہ اور ہم بھی میں بھی یہ چاہتا تھا کہ سندھی کلام پیش کیا جائے. تھیو قتل کربلا میں ہائے ہائے جوان اکبر تھیو قتل کربلا میں ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر تھیو قتل کربلا میں ہائے ہائے جوان اکبر اسلام تے فدا تھیو اسلام تے فدا تھیو ہم صورت پیغمبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر تھیو قتل کربلا میں ہائے ہائے جوان اکبر سادات میں ہو ماتم ارزو سمارولا تھے لہجے تے مصطفیٰ جے لہجے تے مصطفیٰ جے کیا وین انبیاء تھے جہ بات کربلا میں جہ بات کربلا میں گونجی اذان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر
بڑھ تھو قاتل کربلا میں ہائے ہائے جوان اکبر نازن سا ام لیلا جہلال کھے ہو پالیو پردن میں جہ کے زینب پردن میں جہ کے زینب کئی سال ہو سنبھالیو تھی لال ویو لہو میں تھی لال ویو لہو میں شبیر جو سو دل بڑے ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر تھو قاتل کربلا میں ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر ہائے ہائے جوان اکبر اتنی طویل فہرست بھی موجود ہے اور مسلسل کالز کا سلسلہ جاری ہے اور جو ہے اس میں ایک فیاض بلوچ صاحب ہیں جنہوں مدینہ سے انہوں نے گزارش کی ہے کہ نوحہ جو ہے اردو کا کوئی بھی نوحہ پیش کر دیں اور دوسرا جو ہے ایک یا زہرہ جو کہ میرا بھی پسندیدہ نوحہ ہے آپ لوگوں نے جو پڑھا وہ بھی اور بہت سارے لوگ جو ہے اس وقت جو ہے مسلسل کالز میں ہمیں لکھوا بھی رہے ہیں اور جو شامل ہو سکتے ہیں ہم انہیں شامل بھی کر رہے ہیں تمام عزادار کو سلامت رکھیں انشاءاللہ اور میں چاہوں گا کہ مختصر سے کلام جو ہے کیونکہ ٹائم کی اب بہت زیادہ کمی اور اس وقت ایک اور صاحب جو ہیں فرحان صاحب فیصل آباد سے انہوں نے بھی کال کیے وہ کہ اردو میں کوئی کلام وہ سننا چاہتے ہیں تو ایک طویل فہرست موجود بھی ہے میرے پاس بھی اور ایک طویل سلسلہ جاری ہے جو مسلسل لوگوں کی کالز جو ہے پوری دنیا سے جہاں جہاں مومنین اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں وہ سننا چاہ رہے ہیں تو میں چاہوں گا کہ آپ جو ہے ایک تو وہ جو یا زہرا والا کلام اور ایک کوئی بھی اردو کلام اور جو ہے وہ پیش کریں ہے کڑی دھوپ ملا شاہ تیرے مظلوم پہ سرکار یا زہرا یا زہرا یا زہرا بے کفن ہے سر مقتل ہائے سحر اس کا پیاسا یا زہرا یا زہرا یا زہرا چھوڑ کر اپنا وطن دشت بسایا اس نے اپنے پیاروں کے جنازے کو بسایا اس نے چھوڑ کر اپنا وطن دشت بسایا اس نے اپنے پیاروں کے جنازے کو اٹھایا اس نے اپنے پیاروں کے جنازے کو اٹھایا اس نے دل پہ سہتا رہا صدمے وہ محمد کا نواسا یا زہرا یا زہرا یا زہرا دیکھ حلمن کی صدا دل گیا بھائی کی طرف جانے کیا سوچ کے چلتے تھے ترائی کی طرف دیکھ حلمن کی صدا دل گیا بھائی کی طرف جانے کیا سوچ کے چلتے تھے ترائی کی طرف جانے کیا سوچ کے چلتے تھے ترائی کی طرف حسرت و یاس سے شہنے لاش عباس کو دیکھا یا زہرا یا زہرا یا زہرا جی اللہم صلی اللہ محمد والی محمد اور یہ کالز کا سلسلہ اس طرح جاری ہے کہ آخری کال ہم اس وقت لے رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس اب ٹائم کی بہت قلت ہو گئی تو میں السلام علیکم کون کہاں سے بات کر رہے ہیں جی یہ زارا ندیم میری بیٹی بات کرے گی پلیز اس سے بات کریں جی جی ہیلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام میں نے ہاشم سے سر سے بات کرنی ہے جی جی بات کریں جی السلام علیکم وعلیکم السلام مجھے آپ کے نوحے بہت پسند ہیں میں نے بھی ابھی نوحہ شروع کیا ہوا ہے نوحہ پڑھنے اور ہم لوگ آپ سے ملنا بھی چاہتے ہیں انگلینڈ آ کر انشاءاللہ مولا آپ کو ترقی دے انشاءاللہ آپ بھی نوحہ خوانی کریں
آپ کیا ایڈوائس دیں گی کیونکہ نوحہ خانی آپ سے متاثر ہو کے شروع کر رہے ہیں؟ بس میں یہ ایڈوائس جی بالکل سنائیں. یہ کال بیلجیم سے تھی اور یہ اگر آپ کو کانٹیکٹ نمبر بتا سکتے ہیں کیونکہ بالکل لوگوں نے آ کر آپ سے ملنا بھی ہے جی. فیس بک پہ آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, فیس بک پہ انشاءاللہ آپ ان سے رابطہ کر سکتی ہیں. اور یہ ایک ظاہر ہے یہ بچوں میں آپ جو نوجوان آنے والی نسل ہے اس میں آپ لوگ بہت ہی مقبول ہیں اور مشہور ہیں, اور بی بی نے ایک خاص جو ہے آپ کو یہ مقام عطا فرمایا ہے. تو اور میں چاہتا ہوں کہ ایک بہت مختصر سا کلام جو اس بچی نے کہا وہ جی. اور ایک جو مختصر سا جو میں اور کیونکہ اور ایک جو ہے غلام مشتبہ صاحب نے آپ کے لیے دعائیں کہی ہیں مدینے سے بہت اور بہت زیادہ آپ کو مولا آپ سلامت رکھے اس حوالے سے. تو میں چاہوں گا کہ مختصر سا پڑھ دیں, ٹائم کی بہت زیادہ کمی ہو گئی اور ہم بہت جلدی اس کو وائنڈ اپ کریں گے. دربار شام بازار شام, بازار شام دربار شام, بازار شام دربار شام, بازار شام دربار شام, ہے ہے زینب ہے ہے شام, ہے ہے زینب ہے ہے شام, بازار سجا ہے اور زینب بے چادر, ہے ہے زینب ہے ہے شام, ہے ہے زینب ہے ہے شام, راہوں میں لوگ شرابی اور بنت علی فریادی, ایک چادر مانگ رہی ہے امت سے سید زادی, ہے اور لوگ تماشائی آئے ہے بن کے, ہے ہے زینب ہے ہے شام, ہے ہے زینب ہے ہے شام, کیسی قیامت آئی تقدیر کہاں پر لائی, ہر زخم سہا ہے دل پر ہر چوٹ جگر پر کھائی, ہے یہ شام کی گلیاں کہتی ہیں رو رو کر, ہے ہے زینب ہے ہے شام, ہے ہے زینب ہے ہے شام, عباس کی خواہر زینب ہے بنت حیدر زینب, بالوں سے چھپا کر چہرہ پھرتی ہے در در زینب, ہے ہے کیسا قیامت کا لوگوں یہ منظر, ہے ہے زینب ہے ہے شام, ہے ہے زینب ہے ہے شام. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. بہت ہی خوبصورت کلام, اور یہ کیونکہ سلسلہ بہت زیادہ رہا کالز کا بھی اور بہت ساری فرمائشیں ہیں, اور لیکن اس فرمائشوں کو ہم پورا نہیں کر پائیں گے. اور انشاءاللہ تعالی جو سامعین اور ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں, میں ان سے معذرت چاہوں گا اس حوالے سے کہ ہم بہت ساری فرمائشیں آپ کی پوری نہیں کر پائے, اور انشاءاللہ تعالی ہم کسی اور پروگرام میں انہیں پھر ہم اپنی بہنوں کو یہاں بلائیں گے اور انشاءاللہ تعالی ان سے اسی طرح ایک صف جو ہے پرسداری کریں گے. لیکن میں انتہائی شکر گزار ہوں آپ تینوں کا کہ آپ تینوں نے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام پڑھے, اور مولا آپ کو جو ہے ہر اس سے کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. اور میں اس میں جناب آپ کے والد اسلم مبلغ اعظم اسلم ہاشم صاحب کا, آپ کی والدہ کا بھی شکر گزار ہوں, اور ان کا جو ہے میں بہت زیادہ جو ہے وہ دعا گو ہوں کہ پروردگار عالم ان کا سایہ آپ کے سروں پہ قائم و دائم رکھے, جو پرورش اور جو آپ کی انہوں نے کی ہے پروردگار عالم ان کو جو ہے ہمیشہ آپ کے سروں پہ قائم و دائم رکھے. اور آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے یہ فرشیز بچھائے ہدایت ٹی وی کے اسٹوڈیو میں. ہدایت ٹی وی کا بھی بہت بہت شکریہ, اور مولا تمام عزادار تمام مومنین کو اپنی امانت میں رکھے. اور we apologize to all the people who requested us to recite and we weren't able to because of the shortage of time, and we thank the cameraman Zain bhai as well for all his efforts as well. Inshallah, all the team, may you be blessed. Inshallah, main khud bhi aapka shukrgozar hu Hidayat TV ki taraf se, aapka bilkul shukrgozar hu hum, aur Hidayat team ke tamam membran ki janib se jo hai na, main aapka شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس میں شرکت فرمائی. اور میں ان سے معذرت خواہ ہوں ان تمام افراد سے جنہوں نے اس پروگرام کے لیے کالز بھی کی
اور مجھے بھی لکھوایا، لیکن ہم ظاہر ہے جو فرمائشیں پوری کر سکتے تھے وہ کی، اور میں جو ہوں جو ہے آپ کا جو ہے بہت ایک دفعہ پھر شکر گزار ہوں، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم آپ کو اس پروگرام میں شامل کریں گے، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔